جي سمارت انفرتر موڈل نمبر جی ایل آئی 302 آر پی زیڈ ایل پرابلم کسٹمر کا ریفریجریٹر کمپارٹمنٹ میں سبزیاں خراب ہو رہے ہیں یہ ہے یہاں پر برف جم چکا ہے زیادہ کولنگ ہو رہا ہے اوور کولنگ ہونے کی وجہ سے سبزیاں خراب ہوتا ہے ہر ایک چیز خراب ہوتا ہے ہم چیک کر رہے ہیں یہ سینسر ہے جو یہاں پر لگتا ہے اس کی ویلیو ہم چیک کر رہے ہیں کتنا ہونا چاہیے اور کتنا ابھی ہے پہلے ہم اس کو پانی کے گلاس میں ڈبائیں گے تاکہ اس کا جو ٹیمپریچر ہے نارمل ہو جائے نارمل ہونے کے بعد اس کا ویلیو ہم چیک کریں گے کتنا ہے بولے جب یہ سینسر خراب ہوتا ہے تو ہی سبزیاں یا تو زیادہ کولنگ ہوتا ہے یا تو کم کولنگ ہوتا ہے آر سی ریفریجریٹر کمپارٹمنٹ کا بھی برف جمنا نہیں چاہیے یہ سینسر خراب ہونے کی وجہ سے ہی جمتا ہے تو ہم نے اس کو نارمل ٹیمپریچر میں رکھا ہے پانی کے ذریعے اس کا ٹیمپریچر کو ہم نارمل کر رہے ہیں تو ہم اس کا وارمتھ چیک کر پائیں گے ابھی نارمل ہو چکا ہے پانی میں رکھ کے